بچوں کا پرفارمنس بہت ہی بہتر ہے، بہت ہی اچھی طرح بچوں نے محنت کی ہے اور اسلام کی خوبیوں کو اور ساتھ ہی ساتھ سائنس کی خوبیوں کو اجاگر کیا ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں حضرت مولانا سید شاہ خلیل اللہ بشیر اویس صاحب حضرت کو، ماشاء اللہ آپ کی کاوشوں سے، آپ کی محنتوں سے اور آپ کی راست نگرانی میں اور نوجوانوں کی ٹیم کو لے کر کام آگے بڑھا رہے ہیں۔ تمام حیدرآباد کے مساجد کے لیے ایک نمونہ ہے اور ہم اپنے اپنی بستیوں میں کوششیں کریں، یہ کوششوں کی وجہ سے ہماری بستیوں سے برائیاں دور ہوگی اور نوجوانوں کا ٹیلنٹ دنیا کے سامنے آئے گا اور انہیں صحیح معنوں میں زندگی جینے کا موقع ملے گا۔ میں پھر ایک بار ابتدا اسلامک ریسرچ سینٹر کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں ان کی تمام کوششوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور انہیں اسی طرح کام کرنے کی اللہ تعالیٰ ہدایت نصیب فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔